جائے گا ناظرین آپ کا اپنا سیگمنٹ. ناظرین اس وقت ہم موجود ہیں ریاست ورجینیا کے شہر فیئر فیکس میں اور یہاں پر ہم آئے ہیں ایک سوال کا جواب لینے کے لیے. یہ سوال ہمیں بھیجا ہے ایک انتہائی تجربے کا سائیکیٹرسٹ ڈاکٹر نجمہ عزیز نے. ڈاکٹر نجمہ عزیز اسلام آباد کے جنرل سروسز ہاسپٹل سے کئی سالوں سے منسلک ہیں. ان کا سوال کیا ہے آئیے دیکھیں. تجربے میں یہ بات آئی کہ جو ذہنی امراض کے مریض ہوتے ہیں ان میں زیادہ تناسب مریضوں کا ڈپریشن کے مریض ہوتے ہیں, لیکن یہاں پہ ایک عام طور پہ یہ ایک تاثر پایا جاتا ہے کہ اگر کوئی مریض اس مرض میں مبتلا ہے تو اس کو وہ ذہنی امراض کے ڈاکٹر کے پاس کو دکھانا پسند نہیں کرتے, صرف اس خوف سے کہ کہیں وہ ان کو یہ نہ کہا جائے کہ یہ پاگل ہیں. اور یہ جو چیز ہے یہ بہت کامن ہے. تو میرا یہ سوال ہے کہ یہ جو ذہنی امراض کا سٹگما ہے یہ یہاں پہ ابھی تک بہت زیادہ ہے, کیا اسی تناسب سے امریکہ اور اس قسم کے ممالک میں پایا جاتا ہے, یا وہ اس کو اس میں کمی ہے اور اس کمی میں اس چیز میں کمی کرنے کے لیے اور اس اویئرنیس کو بڑھانے کے لیے کیا طریقہ کار وہ استعمال کر رہے ہیں نیشن وائڈ یا آن اے لارجر اسکیل؟ ڈاکٹر نجمہ عزیز کو آپ نے سنا ناظرین, ایک انتہائی اہم سوال, ایک ایسا سوال جس کا جواب آپ سب کو ہمارے خیال میں سننا چاہیے. اور یہ جواب ہم نے آپ کے لیے لیا ہے 35 سال سے زائد کا تجربہ رکھنے والے سائیکیٹرسٹ ڈاکٹر جیمز مکمرر سے, جو کہ انووا کلر سینٹر کے میڈیکل ڈائریکٹر ہیں. Stigma against psychiatric illness and psychiatric treatment does exist here in the United States, but it's significantly less. It used to be felt that it was a character weakness if ذہنی بیماریوں اور ان کے علاج کے خلاف منفی رویے یہاں بھی موجود ہیں, لیکن کافی حد تک کم. پہلے اگر کسی کو ذہنی دباؤ کی بیماری ہوتی تھی تو اسے کردار کی کمزوری سمجھا جاتا تھا, لیکن اب ہم جانتے ہیں کہ یہ دماغ کے کیمیائی توازن میں ہونے والے بگاڑ کے باعث ہوتا ہے. بعض لوگوں میں خاندانی بھی ہوتا ہے, اور یہ کہ بہت سے ذہنی مسائل کی وجہ موروثی ہوتی ہے. میں پچھلے 35 سالوں سے ایک سائیکیٹرسٹ کے طور پر کام کر رہا ہوں, اور یہاں مجھے منفی رویوں میں کمی دیکھ کر بہت خوشی ہوتی ہے, اور یہ کمی ذہنی بیماریوں کی اصل یا سائنسی وجوہات کے بارے میں علم کی عوام میں تشہیر بڑھانے سے آئی ہے. خاص طور سے ان بیماریوں کی بنیاد بننے والے دماغ کے خلیوں کے کیمیائی توازن کے بگڑنے کے بارے میں علم, اس کے علاوہ ذہن کے اس کیمیائی امبیلنس کے لیے دستیاب جدید ادویات کے بارے میں تشہیر, جو توازن کے بگاڑ کو درست کر کے مریض پر خاصا مثبت اثر ڈالتی ہے. لہذا میرے خیال میں یہ تشہیر اس سٹگما کے کم ہونے میں مددگار ثابت ہوئی ہے. اسلام آباد کی ڈاکٹر صاحبہ سے میں یہ کہنا چاہوں گا کہ وہ اور ان کے ساتھی ڈاکٹرز اپنے ملک میں اس منفی رویے میں کمی کے لیے مقامی ریڈیو اور ٹی وی پر انٹرویوز کے لیے وقت نکالیں. اس کے علاوہ مقامی یونیورسٹیز اور سماجی حلقوں میں لیکچرز بھی دیں, کیونکہ ذہنی بیماریوں سے وابستہ توہمات کا خاتمہ ایک آزاد مذاکرے اور لوگوں کو اچھی خبر دینے سے, یعنی ذہنی مسائل کے لیے نئے طریقے علاج کی کامیابیوں کے بارے میں بتا کر ہی ممکن ہے. آپ کا تعلق کسی بھی صنف, نسل یا ایج گروپ سے ہو, ڈپریشن ہر کسی کو متاثر کر سکتا ہے. امریکہ کی کولمبیا یونیورسٹی کے میڈیکل سینٹر کی تحقیق سے اب یہ بات ثابت ہو گئی ہے کہ وہ ٹین ایج بچے جو رات کو دیر سے سوتے ہیں اور روزانہ 8 گھنٹے سے کم نیند لیتے ہیں, ڈپریشن کا آسانی سے شکار ہو سکتے ہیں. یہ تھا آج کا ہیلو امریکہ.